जानते हैं हम हैं तुम्हारे कुत्ते, हम इतना जानते हैं हम हैं तुम्हारे कुत्ते, हम उसको चीर देंगे, हम उसको चीर देंगे, दुश्मन है जो तुम्हारा, या अला हजरत हजरत, या अला हजरत। मैंने ऐसी कुत्ते सही तो सबके अंदर मैं भी कुत्ता अस्सलामुअलैकुम। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ, जिसमें जमालुद्दीन बगदादी एक झूठी कहानी लोगों के सामने बयान कर रहे हैं। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। आला हज़रत बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, एक बंदा था बगदाद के अंदर, हम 3 दोस्त थे। आला हज़रत बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ए गल कीती भी 3 असां संगी सा, 3 संगी इधर मेरे हल तको सारे 3 संगी सियां। एक गौस पाक फरमांदे ने मैं ये हुण गौस पाक फरमा रहे हैं, हसनी हुसैनी सैयद। अच्छा, हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ 2 दोस्त थे। उनमें से एक दोस्त कुरान का हाफिज भी था, कुरान का कारी भी था, और मजेदार बात मुनाजिर भी था, मुफ्ती भी था, माशाअल्लाह। 3 बंदे। एक और था, वो भी बड़ा आलिम फासिल था। इन्हें 3 प्रोग्राम बनाया कि असां जानते हैं बगदाद में एक बंदा है, उस बंदे को दुआ करान जाते हैं। हज़ूर गौस पाक ने फरमाया भी असां उत्थे चलते हैं। सुने वो बंदा बड़ा कामिल वली है, ओदी ज़ियारत शियारत वो जड़ा बहुत पढ़िया लिखिया सी ना, हाफिज कारी मुफ्ती। ये तवज्जो नाल सुन दे, ये जड़ा बंदा एतराज करेगा इस गल ते, वो आला हज़रत नूं जाके पूछे, मैनू ना पूछे। बंदे ने कहा, उसने कहा कि मैंने क्या करना है कि मैंने जाकर एक ऐसा सवाल करना है कि जिसका जवाब वो दे ही नहीं पाएंगे। आगे टोरो। बात समझ आ रही है नहीं आ रही? हाथ खड़ा करो जिन्होंने समझ आ रही, बस तवज्जो नाल सुननी गल। उन्हें आख्या मैं अज दी गल जाके करांगा कि उन्हें गल करना नहीं आएगी, जवाब नहीं दे पाएगा। बंदे ने ये कहा, उसने कहा मैं उनके साथ सवाल करूंगा, जब वो जवाब देंगे ना तो मैं ये देखूंगा कि जवाब सही देते हैं या गलत। थी ये भी गुस्ताखी, लेकिन कम दर्जे की। अब रह गए पीछे सैयद अब्दुल कादिर जीलानी। उन्हें 2 संगियों की गल सुन के तो आपने फरमाया, मियां मैं ये देखने नहीं जाऊंगा वहां कि उनको आता क्या है और आता क्या नहीं, मैं तो उनसे मुलाकात करके ये देखूंगा कि उनके चेहरे की जियारत से मेरा रब मुझे क्या अता करता है। जिन्ना मर्जी झूठ मार लो, तुहानू किसी ने डकना। वो जब उठे गए तो हजरत साहब फरमाते हैं, आला हज़रत बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब वो वहां पर पहुंचे, हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके जो साथ 2 बंदे थे, तो वो आगे बुजुर्ग गायब थे। तो रुको जरा, सब्र करो। हुजूर गौस पाक के देखते देखते ही वो जलवागर हो गए। क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? गैबुल गैब से पहले नजर ही नहीं सन पे आमदे, एकदम जलवागर हो। फिर उन्होंने फरमाया, पहली बात जो उन्होंने की वो ये, जड़ा बंदा आता सी ना मैं सवाल करांगा जवाब नहीं दे सकूंगा, उसकी तरफ देखकर बोला, गल सुनो तू के कहंदा सा कि सवाल करांगा तो जवाब नहीं दे पाएगा। हाजा सवाल व हाजा जवाबुहु, ए तेरा सवाल ते ए ही जवाब। हुण साडी भी सुन, इस बेअदबी की सजा है कि तेरी मौत कुफर पे होगी। क्या बोला तूने? इस बेअदबी की सजा है कि तेरी मौत कुफर पे होगी। बेशर्मो शर्म करो, शर्म। सच बोलो, सच बोलो, सच बोलो। बस यार, बस हो गया आज का, बस और नहीं झेल सकता हूँ मैं। एक लिमिट होती है इंसान की, एक पॉइंट होता है यार। मैं लाल पड़ जाऊंगा यार, मैं लाल पड़ जाऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो आपने देखी है। वीडियो के अंदर बताया ये जा रहा है कि गौस पाक के 2 दोस्त और गौस पाक मिलकर एक पीर के पास गए और एक सवाल लेकर गया, और एक आलिम दीन था, वो साथ गया कि मैं देखूंगा कि वो सवाल का जवाब सही देते हैं या गलत देते हैं। और जब वो वहां पर पहुंचे तो वो पीर साहिब गायब थे, और देखते ही देखते वो जलवागर हो गए। उनकी आंखें धोखा खा गईं, उन्हें पता ही ना चला कि कहाँ से पीर साहिब आए हैं। वैसे ही उनके सामने बैठ गए और उन्होंने कहा कि जो सवाल तुम लेकर आए हो वो ये सवाल है और इसका ये जवाब है।
اور اب تم نے یہ گستاخی کی ہے، اب میں تمہیں بد دعا دیتا ہوں کہ تم کفر پر مرو گے۔ یہ ایک ویڈیو بیان کی جا رہی تھی۔ دوستو، غیب کا علم میرے اللہ کا کمال اور میرے اللہ کی صفت ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالی نے غیب کے خزانے نہیں دیے، کیونکہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ، کہ میرے پاس کوئی خزانے موجود نہیں ہیں اور میں غیب بھی نہیں جانتا، اور میں تمہاری طرح انسان ہوں، فرشتہ بھی نہیں ہوں۔ اور دوسرے مقام پر خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قل، فرما دیجئے میرا پیغمبر، لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، جو کچھ بھی آسمانوں اور زمینوں اور ان کے درمیان چھپی ہوئی چیزیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے اور کوئی بھی نہیں جان سکتا۔ لیکن ان کا عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو کچھ تھا وہ بھی جانتے تھے، جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی جانتے ہیں، اور جو کچھ ہوگا وہ بھی جانتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ علم غیب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی نہیں دیا تھا۔ جس طرح کے مثال کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر وحی آنا بند ہو گئی، لوگوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رب انہیں چھوڑ گیا ہے۔ اللہ کے نبی بہت زیادہ پریشان ہوئے، لیکن انہیں اگر معلوم ہوتا کہ یہ عارضی طور پر بند ہوئی ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ انہیں پتا ہوتا کہ یہ عارضی بند ہوئی ہے، جلدی ہی وحی آ جائے گی، لیکن وہ اتنے پریشان تھے کہ انہیں پتا ہی نہیں تھا کہ وحی کب آئے گی اور کتنے دن تک رکی رہے گی۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس علم غیب نہیں تھا۔ اور دوسری مثال بھی سن لیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جب تہمت لگی تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان تھے۔ صحابہ سے پوچھتے، تم بتاؤ کہ میری عائشہ کیسی ہے؟ کوئی کہتا کہ آپ کا بستر کبھی بھی پلید نہیں ہو سکتا، کوئی کہتا کہ آپ کے بستر پر کبھی کوئی پلید عورت نہیں آ سکتی، کوئی کہتا کہ اگر آپ کے جسم پر گندی مکھی نہیں بیٹھ سکتی تو آپ کا بستر کس طرح پلید ہو سکتا ہے۔ اسی طرح لوگوں سے پوچھتے اور بہت زیادہ پریشان تھے اور روتے، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنی جگہ پر روتی اور میکے چلی گئیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر بہت ہی مشکل وقت آیا، اور پتہ ہوتا کہ تہمت لگی ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پاک ہیں، تو کبھی بھی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پریشان نہ ہوتے اور انہیں میکے بھی نہ بھیجتے۔ معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے بتایا کہ سبحانک ھذا بہتان عظیم، یہ بہت بڑا بہتان ہے۔ تو پھر پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خوشخبری دی۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ علم غیب صرف اور صرف اللہ تعالی کا خاصہ ہے۔ اور دوسرے مقام پر قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، میرا پیغمبر فرما دیجئے، قل، فرما دیجئے، کہہ دیجئے کہ میں تو اپنے نفع نقصان کا بھی مالک نہیں ہوں، اور اگر میرے پاس غیب کی خبریں ہوتی تو میں بہت زیادہ فائدہ اٹھا لیتا اور کبھی بھی نقصان میں نہ جاتا۔ معلوم ہوتا ہے کہ صرف اور صرف غیب اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس غیب کا علم نہیں ہے تو کہا جاتا ہے کہ یہ امتی بہت ہی زیادہ برگزیدہ بندے اور ولی ہیں، اور ان کو اولیاء کرام کا درجہ دیا جاتا ہے۔ تو پھر جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس علم غیب نہیں تھا تو ان پیروں کے پاس کیسے آ گیا؟ اور اللہ فرماتے ہیں، انہ علیم بذات الصدور، میں دلوں کے حال جانتا ہوں۔ جب اس شخص نے اس پیر کو بتایا ہی نہیں تھا کہ میرے دل کے اندر کون سا سوال ہے، تو پیر نے خود بخود بتا دیا کہ تیرے اندر یہ سوال ہے اور اس کا یہ جواب ہے۔ تو یہ علم غیب بن گیا۔ اللہ تعالیٰ کی صفت کے ساتھ کسی کو شریک کرنے والا مشرک ہوتا ہے، اور ان الشرک لظلم عظیم، مشرک بہت بڑا ظالم ہے اور شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت والا رستہ دکھائے اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔